बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। हमेशा की तरह ढेरों दुआएं आप सब लोगों के लिए। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें और हमेशा अल्लाह ताला की अमान में रहें। आमीन सुम्मा आमीन। आज की वीडियो में मैं आपको जो एक अमल बताने जा रही हूँ वो एक ऐसी ख़ास सूरत के बारे में और उसकी ख़ास आयत के बारे में है, जिसके बारे में बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि अगर इस वजीफ़े को, इस अमल को कर लिया जाए तो कोई भी दुआ जो है ना वो इंसान की रद्द नहीं होती। कोई भी दुआ जायज़ दुआ, ठीक है। तो हमेशा याद रखिएगा कि जब भी आप कोई दुआ करते हैं, कोई अमल करते हैं, कोई वजीफ़ा करते हैं, तो हमेशा अपने जायज़ काम के लिए कीजिएगा, किसी नाजायज़ काम के लिए नहीं। अब आप कहेंगे जी नाजायज़ काम क्या होता है, हम तो अपनी ज़रूरत के लिए करते हैं। जी बिल्कुल, आप तो अपनी ज़रूरत के लिए ही कर रहे होते हैं, लेकिन समटाइम्स क्या होता है, कुछ और लोग इस तरह के होते हैं, शरीर, शरारती, शर पसंद लोग जो होते हैं, जो किसी को खुशहाल नहीं देख सकते, जो किसी को फलता फूलता नहीं देख सकते, हसद, जलन और इन चीज़ों से वो घिरे हुए होते हैं। तो वो क्या करते हैं, वो मतलब इन अमाल का, इन जो जायज़ चीज़ों के लिए हम यूज़ करते हैं, इस चीज़ का वो गलत इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। मतलब वो लोगों को नुकसान पहुंचाने के लिए कर देते हैं कि अच्छा हम ये वजीफ़ा कर लेंगे तो उसका नुकसान हो जाएगा और उसका गलत काम हो जाएगा, उसको तकलीफ़ पहुंचेगी। तो वो तकलीफ़ पहुंचाने के लिए वो काम कर रहे होते हैं। तो इसलिए मैंने हमेशा आप लोगों से इस बात का कहा है कि जब भी आप कोई मकसद रखें, कोई नियत करें, तो अपनी रखिएगा, अपने जायज़ काम के लिए नियत रखिएगा, ताकि अल्लाह ताला जो है वो आपके काम जो है वो करे, आपके काम में मदद करे, ताकि आपके अगर कोई मसला मसाइल हैं तो वो हल हो जाएं, कोई मुश्किल है, प्रॉब्लम है, वो मसले ख़त्म हो जाएं। ठीक है, तो इस दुआ को आपने पढ़ना है, आपने इस सूरत को आपने पढ़ना है, आपने इस आयत को पढ़ना है। तो इंशाल्लाह इसको करने के बाद, इस अमल को करने के बाद आप अपनी जो भी जायज़ दुआ करेंगे तो वो आपकी कभी भी रद्द नहीं होगी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। देखें, आपका एक शेयर किया हुआ जो है वो हो सकता है किसी और के काम आ सके। मेरे तो काम आएगा ही आएगा, आपके भी काम आएगा सदका जारिया, लेकिन वो किसी और की भी मदद हो जाएगी। ठीक है, तो आप ज़रूर इसको शेयर करें और अच्छा सा कमेंट भी करके बताएं कि मेरी वीडियोस आपको कैसी लग रही हैं, मेरे वज़ाइफ़ आपको कैसे लग रहे हैं। देखिए, मैं आपको जो भी वजीफ़ा बताती हूँ बहुत ही छोटा, आसान और इजी होता है, जो आप आसानी से कर सकते हैं। तो आप इनको एक एक दफ़ा ज़िंदगी में ज़रूर कर लें। मैं मोस्टली जो होता है, मेरी यही कोशिश होती है कि मैं आप लोगों को गाइड कर सकूं कि क्या हमारे लिए अच्छा है और क्या किस चीज़ से हम बच सकते हैं। तो मैं ख़ुद इन वजीफ़ों को करती रहती हूँ, ताकि अगर इस दुनिया में, इस ज़िंदगी में अगर मेरी ये चीज़ें मुझे नहीं मिलती, मेरे ये काम इस ज़िंदगी में अगर अल्लाह ताला ने मेरे नसीब में ये चीज़ें नहीं लिखी, तो इंशाल्लाह इनका जो है रिवार्ड जो है अल्लाह ताला मुझे आखिरत में ज़रूर देगा, क्योंकि ये उसका वादा है। ठीक है, तो आप अपनी ये जो चीज़ें हैं ना, ये आप आखिरत का सामान समझ के आप इस चीज़ को एक दफ़ा ज़रूर कर लिया करें। ठीक है, तो आज की भी जो मैं बता रही हूँ वजीफ़ा, ये आप एक दफ़ा ज़रूर कर लें। एक तो इंशाल्लाह ये होगा कि आपकी दुनिया में भी आपका ये भला होगा और इंशाल्लाह आखिरत में भी ये चीज़ें आपके काम आएंगी। ठीक है, तो आपने क्या करना है, आज का जो है वजीफ़ा वो ये है कि वो है सूरह कहफ के बारे में। सूरह कहफ के बारे में मैं आपको पहले भी कई वज़ाइफ़ बता चुकी हूँ, और जिन लोगों ने मेरी वो वीडियोस नहीं देखी, आप मेरे चैनल का जाके विज़िट करें, आपको वहाँ पे बहुत सारे सूरह कहफ के वज़ाइफ़ मिल जाएंगे। तो आज का भी वो इस तरीके से है, और मैंने आपको कई दफ़ा पहले भी बताया हुआ है कि हमारे पास जो ये सूरतें हैं, कुरानी जो ये अमाल हैं, अमलियात होते हैं, ये इनके एक एक लफ्ज़ के कई कई वज़ाइफ़ होते हैं, और मतलब एक एक सूरत, एक एक आयत जो है वो हम अपनी कई वज़ाइफ़ में इस्तेमाल करते हैं, अपने कई बहुत सारे मुश्किलात को हल करने के लिए। ठीक है, अब जैसे सूरह कहफ है, हम इसको रिज़्क़ के लिए भी कर सकते हैं, सूरह कहफ को हम दुश्मनों से बचाव के लिए भी कर सकते हैं, सूरह कहफ को हम अपने जो है वो बीमारी से तंदुरुस्ती की तरफ आने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो मतलब इस तरीके से, लेकिन वो हर चीज़ का मुख्तलिफ होगा। अगर रिज़्क़ के लिए हम करेंगे तो सूरह कहफ के हम उसको डिफरेंट तरीके से हम उसका वजीफ़ा करेंगे, इसी तरीके से रिज़्क़ के लिए डिफरेंट तरीके से करेंगे। तो इस तरीके से चलता है, बट वो होती वही चीज़ें होती हैं।
ٹھیک ہے، تو آج کی جو صورت ہے وہ سورہ کہف کی جو میں آپ کو بتا رہی ہوں وہ ہے آیت ایک خاص. ٹھیک ہے، تو وہ آیت تو میں اسکرین پہ لگا دوں گی، وہ آپ کو نظر آ جائے گی. تو آیت کون سی ہے؟ وہ ہے آیت نمبر 44، 44، آیت نمبر 44. تو اس کا کیا ہے، آپ نے اس کو جو ہے وہ آپ نے 21 دن تک پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اس آیت کو، آیت نمبر 44 کو آپ نے 21 دن تک پڑھنا ہے اور 111 دفعہ پڑھنا ہے ڈیلی. 21 دن تک 111 دفعہ ڈیلی آپ نے سورہ کہف کی آیت نمبر 44 کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کیوں پڑھنا ہے؟ دیکھیں کئی دفعہ ہمارے ساتھ زندگی میں ایسی چیزیں پیش آ جاتی ہیں جن کا ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا. ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ ہمارے لیے آنے والا وقت جو ہے وہ کون سی آزمائشیں لے کے آ رہا ہے، اور ہمارے لیے آنے والا وقت کون سی خوشیاں لے کے آ رہا ہے یا کون سے غم لے کے آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں اپنے آنے والے ان چیزوں سے بچاؤ کے لیے بھی، جو ہماری مشکلات آنے والی ہیں، جو ہمارے مسئلے مسائل آنے والے ہیں، ان سے بچاؤ کے لیے بھی، اور اگر ہمارے ماضی میں ہم سے کچھ کوتاہیاں ہوئی ہیں، غلطیاں ہوئی ہیں، تو اعمال کے ذریعے سے، اپنی تسبیحات کے ذریعے سے ان چیزوں سے ہم لوگ جو ہیں وہ چھٹکارا پا سکیں. ٹھیک ہے، اور سورہ کہف تو ایک ایسی صورت ہے کہ اس میں بہت سارے واقعات بھی بیان ہوئے ہیں. میں آپ کو کئی دفعہ بتا چکی ہوں کہ قرآن شریف جو ہے وہ ہمارے لیے بہت ایک بابرکت کتاب ہے، اور اسے ہم بہت ساری جو ہے اپنے مسئلے مسائل مشکلات کا حل اس میں سے دیکھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی ایک نورانی کتاب ہے، اور اس کو پڑھنا، اس کو دیکھنا، اس کو ہاتھ لگانا باعث خود ایک بہت فضیلت ہے، برکت ہے. تو آپ خود سوچیں جب ہم اس کو سمجھ کے پڑھ رہے ہوں گے تو ہمیں کتنا اس کا ثواب ملے گا. تو اس میں ہمارے لیے بہت سارے واقعات بھی اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں. تو سورہ کہف میں آپ دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے کتنے ہی واقعات بیان کیے ہیں. سورہ کہف میں دیکھیں والا واقعہ ہے وہ، ٹھیک ہے، تو وہ اس کو کتنے 309 سال تک اللہ تعالیٰ نے جو ہے ان لوگوں کو وہاں پہ سلائے رکھا اور پھر اٹھایا، وہ والا واقعہ ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد کیا ہے جو اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا جو واقعہ ہے وہ بھی اس میں ہے، سورہ کہف میں ہے. اسی طریقے سے جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ ذوالقرنین کا واقعہ جو ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف میں ہی رکھا ہوا ہے. اور اسی طریقے سے یاجوج ماجوج جو ہیں، ٹھیک ہے، وہ والی جو نسل ہے، وہ والی جو قوم ہے، اس کا واقعہ بھی جو ہے وہ اس کے بارے میں جو بھی ہے اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف میں ہی بتایا ہوا ہے. تو اتنا کچھ ہمارے پاس انفارمیشن ہے، نالج ہے. ٹھیک ہے، وہ کتنی ہی ساری چیزیں جو ہیں وہ سورہ کہف میں بیان کی ہوئی ہیں. تو اب یہ میں نے آپ کو چند چیزیں بتائی ہیں. اسی طریقے سے اور بھی کئی ایسے واقعات ہیں، اور اس طریقے سے باقی صورتوں میں بھی کئی ایسی چیزیں ہیں جس میں ہمیں بہت سارا کچھ جو ہے وہ بتایا گیا ہے، سمجھایا گیا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا، کس نبی کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا، کس نے کس طریقے سے کیا کام کیے ہیں. تو بہت ساری ایسی کچھ چیزیں ہوتی ہیں. تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ تھوڑا سا ٹائم لگا کے آپ ڈیلی جو ہے تھوڑا تھوڑا کر کے، بے شک ایک ایک صفحہ کر لیں. آپ کسی صورت کی چند آیتوں کا ترجمہ دیکھ لیں اور اس کی تھوڑی سی تفسیر دیکھ لیا کریں، تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے کہ اصل میں قرآن شریف میں ہے کیا، لکھا کیا ہوا ہے. جب آپ ترجمہ اور تفسیر پڑھیں گے تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ان میں اپنے مسئلے مسائل کا حل بھی آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے گا. کیونکہ دیکھیں ہم لوگوں کی زبان عربی نہیں ہے، ہمیں عربی سمجھ میں اس طریقے سے ایسا مطلب نہیں پتہ چل رہا ہوتا کہ ہم پڑھ تو رہے ہیں لیکن اس کا مطلب کیا ہے وہ ہمیں نہیں پتہ ہوتا. بس ہم رٹا رٹایا جو ہوتا ہے وہ عربی پڑھ رہے ہوتے ہیں. تو جب آپ ایک ترجمہ کریں گے، جب آپ اس کی تفسیر اور تشریح مطلب مزید اس کو وضاحت سے پڑھیں گے، تو پھر ہم لوگوں کے اوپر یہ آشکار ہوتا ہے کہ اصل میں قرآن شریف ہمیں کیا بتایا گیا ہے اور ہم کس طریقے سے اسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو اس لیے دیکھیں کہ ہمارے جو بھی کوئی وظائف ہوتے ہیں، جو بھی کوئی عملیات ہوتے ہیں، تو وہ قرآن شریف سے لیے جاتے ہیں. کیوں؟ یہ بڑے بڑے علماء کرام نے جو یہ وظائف بنائے ہوئے ہیں، جو صدیوں سے اس طریقے سے چلے آ رہے ہیں، تو قرآن شریف سے ہی لیے ہوئے ہیں نا. اب دیکھیں اکثر وظائف جو ہوتے ہیں وہ قرآن شریف کی کسی صورت کے ہوتے ہیں، کسی آیت کے ہوتے ہیں، ایسے ہی ہے نا. تو پھر ہم لوگ خود کیوں نہ اس چیز کو اپنے ترجمہ اور تشریح کے ساتھ خود پڑھیں اور خود اس پہ عمل کریں اور خود سوچیں سمجھیں کہ ہمیں کیا چیز کیسے کرنی ہے، کس چیز کس صورت میں ہمیں کیا بتایا گیا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ خود اس کو کر کے دیکھیں، پھر آپ دیکھیں کیسے آپ کو دلی سکون بھی ملے گا، راحت بھی ملے گی، اللہ کی طرف آپ کا توجہ جو ہے، اللہ کی طرف جو آپ کا لو ہے وہ لگے گی. ٹھیک ہے،
تو یہ جب ساری چیزیں ہوں گی تو پھر آپ خود دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کیسے آپ کے سارے مسئلے مسائل جو ہے وہ حل کرتا ہے، کیسے آپ کی زندگی میں انشاءاللہ سکون آئے گا، رزق آئے گا، برکت ہوگی، خوشحالی ہوگی، صحت ہوگی انشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو میرا خیال میں ویڈیو کافی لمبی ہو رہی ہے، تو انشاءاللہ پھر کسی دن بات کریں گے. تو آخر میں ایک دفعہ پھر آپ سے وہی ہمبل سی ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور اچھا سا کمنٹ کر کے ویڈیو کے بارے میں ضرور بتائیے گا. ٹھیک ہے، تو آپ سے اجازت چاہوں گی. اپنا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.